کہ بخت خفتہ نے، کیا بات ہے، بخت خفتہ نے مجھے روز پہ جانے نہ دیا، بخت خفتہ نے، بخت خفتہ نے مجھے روز پہ جانے نہ دیا، بخت خفتہ نے، کہ بخت خفتہ نے مجھے روز پہ جانے نہ دیا، بخت خفتہ نے مجھے روز پہ جانے نہ دیا، جانے نہ دیا، ہر چشم و دل سینے، چشم و دل سینے کلیجے سے لگانے نہ دیا، چشم و دل سینے، چشم و دل سینے کلیجے سے لگانے نہ دیا، بخت خفتہ نے. اور حضرات محترم، اگر ہم اپنے اعمال کا جائزہ لیں تو ہم کہہ نہیں سکتے ہیں کہ ہم جنت میں جائیں گے، لیکن میرے سرکار حضور مفتی اعظم ان فرماتے ہیں، ملاحظہ کریں، پورا مجمع ہاتھوں کو اٹھائے، کہہ دیں سبحان اللہ، کہ میرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی تھا، میرے اعمال، میرے اعمال، کہ میرے اعمال کا جہنم ہی تھا، میرے اعمال کا، میرے آقا، میرے اعمال کا بدلا تو جہنم ہی تھا، جہنم ہی تھا، ارے میں تو جاتا، میں تو جاتا، میرے سرکار نے جانے نہ دیا، میں تو جاتا، میرے، میں تو جاتا، میرے، میں تو جاتا، میرے سرکار نے جانے نہ دیا، میں تو جاتا، کہ میرے اعمال کا جہنم ہی تھا، میرے اعمال کا بدلا تو جہنم ہی تھا، جہنم ہی تھا، ارے میں تو جاتا، میں تو جاتا، میں تو جاتا، میرے سرکار نے جانے نہ دیا، میں تو جاتا، میرے، میں تو جاتا، میرے سرکار نے جانے نہ دیا، میں تو جاتا، میں تو جاتا، میں تو جاتا، میرے سرکار نے جانے نہ دیا.
रहने के अजीना दो भर मेरे आमाल मेरे आमाल के मेरे आमाल जहर खाता तेरे जहर खाता तेरे इरशाद ने खाने न दिया जहर खाता तेरे जहर खाता तेरे इरशाद ने खाने न दिया। सारी निसार साहब जिंदाबाद जिंदाबाद।